حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اللہ اکبر. دیکھیے کہیں کہا گیا کالا کالا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہا گیا کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہیں کہا گیا کالا کالا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم. کیسے رنگ ہیں. حضرت عائشہ بھی روایت کرتی ہیں حضور کی حدیث, تو کبھی نہیں کہتی کہ کالا کالا زوجی میرے شوہر نے کہا, وہ بھی کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ میرے رسول نے کہا. حضرت عباس روایت کرتے ہیں تو کبھی نہیں کہتے کہ میرے بھتیجے نے کہا, وہ بھی کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. حضرت علی روایت کرتے ہیں, حضرت علی حضور کے بھائی لگتے ہیں نا, تو کبھی نہیں کہتے کالا کالا اخی میرے بھائی نے کہا, وہ بھی کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. یار رسول کا رشتہ کتنا بڑا رشتہ ہے, تو کوئی نہیں کہتا میرے شوہر نے کہا ہے, کوئی نہیں کہتا میرے بھتیجے نے کہا ہے, کوئی نہیں کہتا کہ میرے بھائی نے کہا ہے, سارے کہتے ہیں میرے رسول نے کہا ہے. تو یار یہ کتنا بڑا رشتہ ہے, کتنا عظیم رشتہ ہے. تو اس رشتے کے ساتھ فخر ہوتا ہے, ناز ہوتا ہے. اللہ اکبر. تو یہ کیا کہتے ہیں کالا ابو القاسم, اب یہ کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اردت علیہ النار, میرے اوپر جہنم کو پیش کیا گیا, میں نے جہنم کا ملاحظہ کیا تو میں نے وہاں ایک عورت کو دیکھا, اس کی ایک بلی تھی, اس بلی کی وجہ سے اس کو میں نے عذاب میں مبتلا دیکھا. کیسے بلی کی وجہ سے اس کو عذاب دیا جا رہا تھا, اس نے بلی کو باندھا ہوا تھا, قید کیا ہوا تھا, نہ تو اس کو وہ کوئی دودھ دیتی تھی, کوئی اس کو کھانے کے لیے چیز دیتی تھی, اور نہ ہی اس کو چھوڑتی تھی کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑے کھا کے اپنے پیٹ کی آگ بجھا سکے, یہاں تک کہ وہ بلی بھوک کی وجہ سے مر گئی. رسول اللہ فرماتے ہیں بلی کی اس مالکہ کو میں نے جہنم کی آگ میں جلستے ہوئے دیکھا. اور عمر بن عامر الخزائی, بنو خزاعہ کا شخص عمر, اس کو میں نے دیکھا اپنی انتڑیوں کو جہنم کی آگ میں دھکیل رہا ہے, اس کی انتڑیاں نکلی ہوئی ہیں اور جہنم کی آگ میں گھسیٹتی ہوئی اس کی انتڑیاں جا رہی ہیں. یہ پہلا شخص تھا جس نے صائبہ بنائے تھے, جانوروں کے کان چیر دیے اور بتوں کے نام پہ چھوڑ دیے, یعنی سب سے پہلے بت پرستی کا آغاز عرب میں کرنے والا بنو خزاعہ کا عمر بن عامر یہ تھا. تو اس کو میں نے حضور نے فرمایا دیکھا کہ یہ جہنم کی آگ میں جلس رہا ہے, چونکہ اب جتنے بھی لوگ بت پرستی کریں گے ان سب کا گناہ عمر بن عامر کے نامہ اعمال میں درج ہوگا, ان کو بھی گناہ ملے گا جو بت پرستی کرتے ہیں. اور چونکہ ایجاد اس نے کیے تھے, بت اس نے بنائے تھے, تراشے اس نے تھے, پھر اس کے بعد اس نے جانور بتوں کے نام پہ چھوڑے تھے, چڑھاوے چڑھانے کا انداز اختیار کیا تھا, لہٰذا اس کو جو ہے وہ گناہ پہنچتا رہے گا. تو کہا میں نے اس کو عذاب میں مبتلا دیکھا. تو اگر خیر کی بنیاد رکھو گے نیکیاں ملتی رہیں گی, کھاتے کبھی بھی کلوز نہیں ہوں گے, اور اگر برائی کی بنیاد رکھو گے قیامت تک اس برائی پر جو عمل کرتے رہیں گے اس کا گناہ بھی کھاتے میں پڑتا رہے گا. اللہ اکبر. تو ہمیں اچھائی کی طرح ڈالنی چاہیے, نیکی کی طرح ڈالنی چاہیے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پر فنڈ مانگا تو ایک شخص نے اٹھ کر کے پیش کیا, تو جب اس نے پیش کیا تو اس کے دیکھا دیکھی دوسرے بھی کھڑے ہو گئے, دوسرے بھی پیش کرنے لگے. بعض کا سارے خاموش ہوتے ہیں, کوئی ہمت نہیں کرتا, تو ایک کھڑا ہوا تو اس کو دیکھ کے دوسرے بھی کھڑے ہو گئے. تب حضور نے فرمایا تھا من سنا فی الاسلام سنتن حسنتن فلہ اجرہا, جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ رائج کیا اس کو اس کا اجر ملے گا, اور پھر اس کی دیکھا دیکھی جس نے بھی کوئی اچھا کام کیا اس کا اجر بھی اس کے اجر کی کمی کے بغیر اس کے کھاتے میں بھی داخل ہوتا رہے. اس لیے نیک, اور میں کئی لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو جمعۃ المبارک کے اجتماع میں, پیر کے اجتماع میں لوگوں کو لے کے آتے رہے, کسی وجہ سے وہ خود نہیں آتے لیکن جن کو لے کے آتے رہے وہ اب بھی آ رہے ہیں. تو وہ اگرچہ نہیں آ رہے اور کچھ فوت بھی ہو گئے ہیں, تو جو جن کو لے کر آئے ان کے کھاتے کا ثواب ان کے نامہ اعمال کے کھاتے میں بھی درج ہوتا رہے گا. تو اس لیے اچھائی کی طرح ڈالو, نیکی کی طرح ڈالو, اچھائی کی طرف جاؤ.